जवानों, जब तुम नमाज नहीं पढ़ते तो ये ना सोचा करें कि वक्त नहीं मिला, बल्कि ये सोचा करें कि तुमसे कौन सी ऐसी खता हो गई है कि अल्लाह ने तुम्हें अपने सामने खड़ा करना भी पसंद नहीं किया। नमाज पढ़ इससे पहले कि तेरी नमाज पढ़ी जाए। सजदों की तौफीक मिलना भी रब की नेमतों में से एक नेमत है, वरना जिनसे ये तौफीक छीन ली जाती है ना, फिर ना वो दुनिया के रहते ना ही आखिरत के रहते। चुन ले मुझे भी अपने सजदा करने वालों में या रब, कब तक भागता रहूंगा तुझसे तेरी ही दुनिया में। जवानों, मरने के बाद क़यामत के दिन अगर इमाम हुसैन के साथ खड़े होना चाहते हो तो फिर नमाज कभी ना छोड़ना। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे जन्नत से ज्यादा नमाज अजीज है, मुझे जन्नत से ज्यादा नमाज अजीज है, इसलिए कि जन्नत मेरी रजा है और नमाज मेरे सोने रब की रजा है। अल्लाह, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, हुजूर कुर्बान जाएं आपके नाम पर, कुर्बान जाएं आपकी शान पर। पूछा गया, हुजूर ये कैसे पता चलेगा कि हमारी नमाज कबूल हुई है या नहीं हुई? ये कैसे पता चलेगा कि हमारी नमाज कबूल हुई है या नहीं? कहा, मेरी उम्मती जब अगली नमाज पढ़ने का दिल करे तो पक्का यकीन कर लेना पिछली नमाज कबूल हो ही गई। अल्लाह, पक्का यकीन कर लेना पिछली नमाज कबूल हो ही गई। जवानों, अल्लाह जब नाराज होता है रोटी बंद नहीं करता, अल्लाह जब नाराज होता है रिज़्क बंद नहीं करता, अल्लाह जब नाराज होता है सूरज को हुक्म नहीं देता कि फलां शख्स मेरा नाफरमान है, तेरी किरणें उसके आंगन में नहीं जानी चाहिए ना बंदे ना। अल्लाह जब नाराज होता है तो सजदों की तौफीक छीन लेता है। अल्लाह जब नाराज होता है तो मन उजड़ जाता है। और सैयद को इतना तो बता दो, जिस बंदे का मन भी उजड़ जाए उसके पल्ले रहता ही क्या है? मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि मेरा जी चाहता है किसी को कहूँ आजान दे, किसी को कहूँ नमाज पढ़ाए और मैं बस्तियों में निकल जाऊं। मेरा जी चाहता है उनके घरों को जाकर आग लगा दूं जो लोग नमाज नहीं पढ़ते। मेरे हुजूर ने आग नहीं लगाई, मेरे हुजूर ने आग नहीं लगाई। मेरे हुजूर की चाहत पर अल्लाह ने जो हम पर आग लगाई है वो आप लोगों के सामने है। माल के होते हुए भी रातों को करवटें बदलती रहती हैं, नींद नहीं आती, ये आग नहीं है तो क्या है? माल भी है, गाड़ी भी है, पैसा भी है, दौलत भी है, लेकिन चैन नहीं है, करार नहीं है, सुकून का जनाजा निकल गया है, ये आग नहीं है तो क्या है? शाह जी, ये आग आखिर कैसे बुझेगी? मैं कहता हूँ आजा मियाँ, मेरे करीम रब की रहमत तेरा बढ़ चढ़ के इंतजार कर रही है। एक बार उसकी चौखट पे आ, अपना सर सजदे में झुका, खाशियत इलाही में आकर अपनी आंखों से एक आंसू बहा ले, और तेरी आंखों से निकला आंसू जमीन पे बाद में जाएगा, ये आग पहले बुझ जाएगी। नमाज पढ़ इससे पहले कि तेरी नमाज पढ़ी जाए। दिन में 5 टाइम नमाज पढ़ने की अपनी आदत बना ले, सिर्फ ये सोच करके कि हो सकता है ये नमाज तेरी जिंदगी की आखिरी नमाज हो सकता है ये अजान तेरी जिंदगी की आखिरी अजान हो। मियाँ, हो सकता है तुझे तेरा रब आखिरी बार बुला रहा। जवानों, आज हमारी जवानियां किस रुख पे चल पड़ी, आज हमारी जवानियां किस समत पे चल पड़ी, किस साइड पे चल पड़ी। जवानी में तो इस दर्द को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने मरना भी है। जवानी में तो इस कैफ को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने कब्र में भी जाना है। जवानी में तो इस सोच को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने अल्लाह और उसके रसूल को मुंह भी दिखलाना है। जवानों, यही वो वक्त है, यही वो जवानी का लम्हा है तौबा करके अल्लाह से दोस्ती लगाने का। यही वो लम्हा है तौबा करके अल्लाह के महबूब बंदे बनने का। जवानों, ये वक्त बूढ़े वालिदैन की नाफरमानी करके उनसे बद्दुआ लेने का नहीं है,
یہ وقت بوڑھے والدین کی خدمت کر کے، ان کی فرما برداری کر کے ان سے دعا لینے کا ہے۔ یہی وہ وقت ہے اپنا سر مالک کی چوکھٹ پہ جھکانے کا۔ آج میری قوم کے نوجوان کو جب تھوڑی سی پریشانی آتی ہے تو نمبردار کی چوکھٹ پہ بیٹھا نظر آتا ہے، چودھری کے دروازے پہ بیٹھا نظر آتا ہے۔ نہ بندے نہ، جب پریشانی آئے، دکھ تکلیف یا برا وقت آئے تو تکیے پہ رونے سے بہتر ہے سجدوں پہ رو لیا کریں، اس سے اللہ بھی راضی ہو جائے گا، تیری پریشانی بھی دور ہو جائے گی۔ مالک کی چوکھٹ پہ آیا کر جی انشاءاللہ۔ میرا اللہ فرماتے ہو بندے، میرے دروازے پر اگر فرعون آ جاتا میں تو اس کو بھی بخشنے کے لیے تیار تھا، تو ویسے ہی میرا اپنا ہے، تیرا میرا تو ذاتی تعلق ہے، اس لیے کہ تو میرا حبیب کا امتی ہے۔ اے بندے، ایک بار تو میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھ، ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھ، اے بخشش کی حد نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا، بخشش کی انتہا نہ کر دو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ جوانو، میرے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں اللہ کا حبیب ہوں، میں اللہ کا حبیب ہوں۔ پھر فرمایا جو جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے وہ بھی اللہ کا حبیب بن جاتا ہے۔ جوانو، آؤ نا اللہ کے حبیب بن جاؤ، آؤ نا اللہ کے دوست بن جاؤ۔ جب تم اپنی ساری زندگی مالک کے نام کر دو گے نا، پھر وہ ساری کائنات تمہارے نام کر دے گا۔ میرے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں راتوں کی تاریکیوں میں اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھا کرو، اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو، اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ حضرت داتا علی حجویری سے پوچھا گیا حضرت اگر رونے کی کوشش کریں پھر بھی رونا نہ آئے تو کیا کریں؟ آپ نے فرمایا پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو۔ اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ آنکھیں آنسو بہانا بھی چھوڑ گئی ہیں۔ جوانو، اس دنیا کے اوپر 4 دن کی دنیا کے اوپر پھولوں کا بستر سجا ہے، جو بھی اس پھولوں کے بستر پہ سوتا ہے دنیا میں مگن ہی رہ جاتا ہے، جو بھی اس دنیا کے بستر کے اوپر سوتا ہے وہ آنکھ لگتی ہے پھر نہ وہ اللہ کا رہتا ہے نہ ہی تو اس کے محبوب کا۔ دنیا کے اوپر ایک پھولوں کا بستر سجا ہے، اس پھولوں کے بستر کے اوپر کبھی نہ سونا دوستو، کبھی نہ سونا۔ اگر غفلت کی نیند سو گئے پھر نہ دنیا کے رہو گے نہ ہی آخرت کے رہو گے۔ وہ ایک بادشاہ تھا، وہ پھولوں کے بستر پہ سویا کرتا تھا، کئی من پھول اکٹھے کیے جاتے تھے، پھولوں کے بستر پہ بادشاہ سویا کرتا تھا۔ ایک دن ایک لونڈی اسی کمرے کی صفائی کرنے کے لیے گئی تو کیا دیکھتی ہے؟ پھولوں کا بستر سجا ہے اور بادشاہ نہیں ہے۔ اس لونڈی نے جھاڑو نیچے رکھا، کہا بادشاہ نہیں ہے، پھولوں کا بستر سجا ہے، کیوں نہ ایک پل کے لیے میں بھی مزہ چکھ لوں کہ پھولوں کے بستر پہ سونے کا مزہ ہی کیا ہے۔ اس لونڈی نے کیا کیا؟ جھاڑو نیچے رکھا، چڑھ گئی پھولوں کے بستر کے اوپر۔ اس نے پھولوں کے بستر کے اوپر جیسے ہی اپنا سر رکھا وہیں اس کو نیند آ گئی، جیسے ہی اس کی آنکھ لگی ادھر سے بادشاہ بھی آ گیا۔ بادشاہ نے دیکھا کہ 2 ٹکے کی نوکرانی ہے میرے پھولوں کے بستر پہ سوئی ہوئی ہے، اس کی جرت کیسے ہوئی؟ بادشاہ نے نہ وہ دیکھا نہ تاؤ، جھاڑو اٹھایا، ایک چھڑی اٹھائی، سوتی لونڈی کو مارنے لگا، زور زور سے مارنے لگا، پیٹنے لگا۔ اس لونڈی کی آنکھ کھلی، دیکھتی ہے سامنے بادشاہ کھڑا ہے، تو وہ لونڈی روتی بھی ہے ہنستی بھی ہے، روتی بھی ہے ہنستی بھی ہے۔ بادشاہ نے جھاڑو نیچے رکھا، بادشاہ نے کہا پہلے تو مجھے یہ بتا کہ تو روئی کیوں ہوں، ہنسی کیوں ہوں؟ اس نے کہا بادشاہ روئی اس لیے ہوں کہ مجھے درد ہوتا ہے، اور ہنسی اس لیے ہوں کہ جو ایک لمحے کے لیے پھولوں کے بستر پہ سوئی ہے اس کو اتنی سزا مل رہی ہے، اور جو ساری زندگی پھولوں کے بستر پہ سوتا رہے اس کو کتنی سزا ملے گی۔ اللہ، یہ پھولوں کا بستر سجا ہے، اس کے اوپر کبھی نہ سونا، غفلت کی نیند نہ سونا۔ جوانو، اپنی آنکھیں کھولو، اہم دن وہ نہیں تھا جس دن آپ اس دنیا میں آئے تھے،
اہم دن وہ ہوگا جب تم لوگ یہ جان لوگے کہ تمہارے آنے کا مقصد کیا تھا۔ اپنے آنے کا مقصد پورا کریں صاحب، یہ زندگی کے لمحے تمہارے لیے غنیمت ہیں۔ انہی لمحوں میں آپ کچھ کر لیں، انہی لمحوں میں کچھ اکٹھا کر لیں، انہی لمحوں میں خدا کی یاد اور محبت کے دیے اپنے دل میں جلا لیں۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے نہ ملے، معلوم نہیں پھر یہ زندگی کے لمحے